दोस्तों, आज माह रजब की 25 तारीख है और आखिरी दौलत से भरी जुमेरात का मुबारक और बाबरकत दिन आ गया है। और आज जो अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ वो आपकी गुर्बत को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देगा। आपने या कहारू या जब्बारू का ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये दौलत की सबसे तेज तरीन तस्बीह है, ये दौलत का सबसे खास वजीफा है। इतना खास वजीफा है कि सिर्फ एक बार जो बंदा इस अमल को पढ़ता है उसको फिर दोबारा मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। उसको पूरे साल का रिस्क और पूरे साल की कामयाबियां उसके नसीब और तकदीर में लिख दी जाती हैं। इसलिए आज माह रजब की 25 तारीख आखिरी जुमेरात के दिन या कहारू या जब्बारू का ये खास वजीफा एक मुट्ठी चीनी पर पढ़ लो, उसके बाद बताई हुई जगह पर रख दो, फिर मोजज़ा देखना। आप लोग हैरान हो जाओगे, आप लोग परेशान हो जाओगे, क्योंकि अल्लाह पाक जब देने पर आता है ना, फिर वो शक्लों को नहीं देखता, फिर वो अमालों को नहीं देखता, फिर वो हमें छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। ये रब की शान करीमी है, ये रब का फजल है, ये रब का हम सब पे अपना करम है। तो दोस्तों, आज ये खास अमल, ये खास वजीफा या कहारू या जब्बारू का आप लोग खुद भी पढ़ें और सवाब की नीयत से अपने दोस्त अहबाब तक भी जरूर इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि अल्लाह वालों, आज माह रजब की 25 तारीख है, आखिरी जुमेरात का खास दिन है। और आज का दिन कोई आम दिन नहीं है। ये वो दिन है जिसमें अल्लाह अपने बंदों की सालों से रुकी हुए दुआएं कबूल फरमाता है। रजब वो मुकद्दस महीना है जिसे अल्लाह ने अपनी खास रहमत के लिए चुन लिया है। ये वो महीना है जिसमें आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं और जमीन पर सिसकती आहें सुनी जाती हैं। अल्लाह के नेक बंदे फरमाते हैं कि जो शख्स आज माह रजब की 25 तारीख आखिरी जुमेरात के दिन ये अमल, ये वजीफा या कहारू या जब्बारू को पढ़ लेगा, उसकी कितनी ही बड़ी मुश्किलात क्यों ना हो, उसके ऊपर कितने ही बड़े जादू जिन्नात के मामलात क्यों ना हो, सब के सब हमेशा हमेशा के लिए खत्म करवा दिए जाते हैं। क्योंकि अल्लाह वालों, ये वो तस्बीह है जो रब को राजी कर देती है। रब को राजी करने का राज आज आप लोगों को बता रहा हूँ। आप लोग बस इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखें, आप लोग मुझे दुआएं देंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई अमल, कोई वजीफा बताया था। क्योंकि ये इतना तीर बहदफ वजीफा है, ये इतना खास अमल है या कहारू या जब्बारू का कि आपके दुश्मनों की तो चीखें निकल जाती हैं। और अल्लाह वालों, दुश्मन कितने ही बड़े क्यों ना हो, दुश्मन कितने ही बड़े क्यों ना हो, अल्लाह वालों, रब्बुल आलमीन के आगे कोई कुछ नहीं। क्योंकि या कहारू या जब्बारू ये रब की सिफ्त है, और ये जो सिफ्त है या कहार यानी एक कहर ढाने वाले, अल्लाह वालों, ये मुनाफिकीन के लिए है। हमारे लिए, मुसलमानों के लिए इस सिफ्त के अंदर भी खैर है। क्योंकि जब दुश्मन अपनी दुश्मनी पर उतरता है ना, तो यकीन करें रब्बुल आलमीन भी गजब में आ जाता है। और यही वो नाम है जो बंदों को हद बताता है, यही वो नाम है जब जाहिर हो जाए। क्योंकि इसकी जो तजल्ली है ना या कहारू की, जब ये तजल्ली जाहिर होती है तो हर दुश्मन अपनी हैसियत समझ लेता है और फिर रब्बुल आलमीन की पकड़ में चला जाता है। और जब वो अपने मसलों में फंस जाता है तो खुद ब खुद आपको परेशान करना बंद कर देता है, अगर उसके नसीब में हिदायत हो तो अल्लाह वालों, आज ये खास अमल माह रजब की 25 तारीख आखिरी जुमेरात के दिन आप लोग लाजमी पढ़ें। क्योंकि इस तरीके के वजीफे आपको हमारे ही चैनल पर देखने को मिलेंगे, कहीं और कोई इस तरीके के वजीफे नहीं बताता। और खास तौर पर मेरी बहनों के लिए ये तोहफे से कम नहीं। अगर आप लोग प्रेग्नेंट हैं तो यकीन करें रब की अमान में चली जाएंगी और आपको ऐसा बेहतरीन बेटा मिलेगा जिसके अंदर कोई नुक्स नहीं होगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक पूरे आज़ा के साथ और सेहत और सलामती के साथ उसको आपकी गोद में ले आएगा। तो अल्लाह वालों, जिसकी हिफाजत रब करता है ना, उसको फिर कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसलिए आज माह रजब की 25 तारीख और आखिरी जुमेरात के दिन ये अमल, ये वजीफा खुद भी पढ़ें और सवाब की नीयत से अपने दोस्त अहबाब तक भी जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप अफगानिस्तान से हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, दुबई से हैं, आप लोगों का ताल्लुक किसी भी मुल्क से है, नेपाल से है, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रजब की 25 तारीख और आखिरी दौलत से भरी जुमेरात का दिन आ जाए, फिर ये वजीफा, ये अमल पढ़ना शुरू कर दें।
اس عمل کی بے حد فضیلت ہے، بے حد برکات ہیں، تو لہٰذا اس عمل کو آپ لوگ اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے پڑھیں گے۔ نہ وقت کی کوئی پابندی ہے اور نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ چاہیں تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد آپ لوگ یہ عمل یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، جگہ کی کوئی قید نہیں ہے، بس پڑھنا ضرور ہے۔ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں، دکان پر ہیں تو وہاں بیٹھ کر پڑھ لیں، آفس میں ہیں تو وہاں پڑھ لیں، بس پڑھنا ضرور ہے، چھوڑنا نہیں ہے۔ اگر اس عمل کو آج نہیں پڑھا تو 1 سال انتظار کرنا پڑے گا، اس کے بعد جب ماہ رجب کی 25 تاریخ آئے گی تب آپ لوگ یہ عمل یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ اب اللہ والوں آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، کیونکہ ہر کوئی اپنے سینے کا راز نہیں بتاتا۔ آج آپ کو اپنے سینے کا راز بتانے جا رہا ہوں۔ پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں، کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے، اور آپ لوگوں نے آمین بھی ضرور بولنا ہے، کیونکہ اگر آپ کی آمین اللہ پاک کو پسند آ گئی اور یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک پہنچ گئی اور آپ کی آمین اللہ پاک کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، سب کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اس لیے اجتماعی دعاؤں کی بڑی برکت ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ اجتماعی دعاؤں میں لازمی حصہ لیا کریں۔ تو آئیں پہلے دعا کر لیتے ہیں۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان و رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، تجھے اہل بیت کا واسطہ، تجھے آج ماہ رجب کی 25 تاریخ اور آخری جمعرات کا واسطہ۔ ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں، میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسد ان کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، کیونکہ رجب کا مہینہ بہت ہی مبارک اور بابرکت مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہمیشہ موسلا دھار بارش کی طرح برسنے کو تیار رہتی ہیں، بس مانگنے والا ہونا چاہیے۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے، سب سے پہلے باوضو ہو کر آپ لوگ مصلی پر بیٹھ جائیں۔ سب سے پہلے باوضو ہو، مصلی پر بیٹھے، اور مصلی پر بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔
یعنی استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار پڑھنے سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ اور اللہ والو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں بھی دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں۔ یہ کم و بیش 70 بار ہے، 700 کی بھی روایت ہے اور 7000 10,000 کی بھی روایت ہمیں ملتی ہے، لیکن سب سے کم جو روایت ملتی ہے وہ 70 بار کی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سنت زندہ کرنے کا بھی عمل ملے، ثواب ملے اور وظیفے پڑھنے کا بھی ملے، تو پھر آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفار یعنی استغفر اللہ، یہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ، اس طریقے سے 70 بار آپ لوگوں نے اپنے آنکھوں کو بند کر کے استغفار پڑھنا ہے۔ یوں تو ڈائریکٹ بھی وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن افضل طریقہ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ کمپلین رہتی ہے کہ ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ہمیں فائدہ نہیں دے رہا۔ اللہ والو 100% فائدہ ہوگا، خدا کی قسم فائدہ ہوگا، بس وظیفے کی ترتیب اور طریقہ کار کو سمجھ لیں۔ اب آپ لوگوں نے اپنے آنکھوں کو بند کرا اور 70 بار استغفار پڑھ لیا، اور اس کا روحانی طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگ آنکھوں کو بند کر کے جب استغفار کر رہے ہیں تو رونے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو رونا آ گیا تو یقین کریں اللہ پاک گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے اور فرشتوں کو بھی آپ کے پاس بھیج دیتا ہے۔ اب اللہ والو استغفار کر لیا، اب آپ لوگوں نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و دولت کے لیے پریشان ہے، کسی کی جاب چھوٹ گئی ہے، اور کوئی ایسا ہے جو بیمار ہے اور ڈاکٹروں کے خرچے اٹھا اٹھا کے تھک چکا ہے۔ کچھ ایسے ہیں جن کے بچے بیمار ہیں اور بچے بیماری سے اٹھ ہی نہیں رہے۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ عمل، یہ وظیفہ آپ لوگ ہر چیز کے لیے پڑھ سکتے ہیں، ہر مسئلے کے حل کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز ہر مسئلے کا حل آپ کو اس عمل، اس وظیفے کے اندر دیکھنے کو لازمی ملے گا۔ تو لہٰذا آج لازمی اس عمل، اس وظیفے کو آپ لوگ خود بھی پڑھیں اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست احباب تک بھی ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، کیونکہ آج ماہ رجب کی 25 تاریخ ہے اور آخری جمعرات کا دن ہے۔ اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، یعنی کہ اللہ پاک کے 3 صفاتی نام آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ پڑھنے ہیں۔ اللہ والوں، یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے رب، جو کہ صدا کے ہوتے ہیں، یا ربی یہ بھی پکار کے ہوتے ہیں، اور یا غنیوں یہ اللہ پاک کی وہ صفت ہے جو ہمیں غنی کرتی ہے۔ غنی کی معنی صرف پیسوں کے ہی نہیں، اللہ پاک آپ کی عمر میں برکت دے دے تو وہ بھی غنی کرنا ہوتا ہے۔ اللہ پاک آپ کے علم میں برکت دے دے تو اس کو بھی غنی کرنا ہی کہتے ہیں۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ پاک کے یہ 3 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ جن کے کاروبار رک چکے ہیں، جن کے معاملات رک چکے ہیں، رزق میں فراوانی نہیں، دعاؤں میں قبولیت نہیں ہو رہی، یا پھر آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا رب ناراض ہو چکا ہے، رب کی رحمتیں مجھ پر برس نہیں رہی، آزمائشوں پہ آزمائشیں اور پکڑ سخت ہوتی چلی جا رہی ہے، تو اللہ والوں، رب کے یہ 3 نام آپ لوگ دل سے پکاریں۔ دل سے پکارے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنی آنکھوں کو بند کریں اور تصور میں روضہ رسول کو رکھیں، یا پھر اللہ پاک کے گھر کو یعنی خانہ کعبہ کو رکھیں، اور پھر پڑھیں یا ربنا، یا ربی اور یا غنیوں۔ ان تینوں کو جب آپ لوگ ملا کر پڑھیں گے نا تو اللہ پاک کی رحمتیں جوش میں آئیں گی، فرشتے آپ پر سلامتی بھیجیں گے۔ ایک روایت میں تو یہاں تک آتا ہے کہ 40,000 فرشتے سلامتی بھیجتے ہیں اس بندے پہ جو سچے دل سے ندامت کے ساتھ فرش پہ بیٹھ کے
اللہ پاک کو یاد کرتا ہے۔ تو اللہ والوں، آج آپ کو وہ وظیفہ دے رہا ہوں، یوں سمجھے کہ کامیابی کا وہ خاص چراغ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ یقین کریں اس وظیفے کو یہاں پڑھا، یہ وظیفہ مکمل ہوا، آسانیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، غیب سے اسباب بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ والوں، کیوں تو آپ نے کئی بار اور بہت سارے وظائف پڑھے ہی ہوں گے، لیکن یہ جو وظائف ہیں یہ یقین کریں اتنے مستند وظیفے ہیں، اتنے خاص وظیفے ہیں کہ جب بھی ان وظائف کو پڑھا جائے گا، جب بھی ان کا ورد کرا جائے گا، کامیابیاں گارنٹی کے ساتھ آپ کو مل کے رہیں گی۔ اب اللہ والوں کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا۔ یا ربنا، یا ربی، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے صرف 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور جیسے کہ پہلے میں نے کہا تھا کوئی صدقہ لازمی کریے گا، تو اگر آپ نے ایک مٹھی چینی یا چاول یا پانی کا گلاس کچھ رکھا ہے تو اس کے اوپر پھونک مار دیں، اس کے اوپر دم کر دیں۔ ان تینوں ناموں کو آپ لوگ 21 مرتبہ پڑھ کے اس پر دم کر دیں، پھونک مار دیں۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے اللہ پاک کو دوسرے نمبر پہ کس نام سے پکارنا ہے؟ یہ نام ہے یا لطیفو۔ آپ نے پہلے بھی بہت بار یا لطیفو کے وظائف پڑھے ہوں گے، لیکن آج جو عمل دے رہا ہوں، جو آپ کو عمل بتا رہا ہوں، جو وظیفہ بتا رہا ہوں، اس کی برکت بہت زیادہ ہے۔ اس کی برکت، اس کی فضیلت، اس کے فیوز و برکات بہت زیادہ ہیں، تصور سے باہر ہیں۔ کیونکہ اگر میں اس کی فضیلت کے متعلق بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یا لطیفو اللہ پاک کا بہت ہی بابرکت اور پاورفل نام ہے، جو اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک ہے۔ اس کے روحانی اثرات، برکتیں اور فائدے نہایت گہرے اور پر اثر ہوتے ہیں۔ اللہ والوں، یا لطیفو کے معنی ہیں نرمی، مہربانی اور باریکی سے کام لینے والا، جو بندے کے حال کو اس کے شعور سے پہلے جانتا ہے، جو چھپی ہوئی چیزوں کو بخوبی جانتا ہے اور ہر کام میں حکمت رکھتا ہے۔ اللہ والوں، یہ اسم مبارک بہت ہی بابرکت ہے۔ اگر آپ کے گھر میں اکثر جھگڑے ہوتے ہیں، بات بات پر تلخیاں ہو جاتی ہیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہو گئی ہے، تو آج اس عمل کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیں۔ جو میں آپ کو طریقہ کار اور ترتیب بتا رہا ہوں، اس طریقے سے صرف پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ میاں بیوی میں تو جو محبت کی کمی آ گئی ہے نا، تڑپنے والی محبت پیدا ہو جائے گی، گھر کے لڑائی جھگڑے انشاءاللہ فوری طور پہ حل ہو جائیں گے، نجات حاصل ہوگی۔ اللہ والوں، اس اسم مبارک کی برکت سے دلوں میں محبت، نرمی پیدا ہوتی ہے۔ اس نام کی برکت سے، اس نام کا ورد کرنے سے آپ کے گھریلو مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں، آپ کے دشمنوں کے شر سے حفاظت بھی ہو جاتی ہے۔ نہیں یقین آتا تو بے شک آزما کے دیکھ لو، پڑھ کے دیکھ لو، وظیفہ کوئی بڑا تھوڑی ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں میں اعمال چھوٹے ہی لے کر آتا ہوں، کم پڑھیں لیکن ستھرا پڑھیں، لیکن اچھا پڑھیں، اور انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کی قسمت تبدیل کر دیں گے۔ رزق تو بڑھے گا ہی بڑھے گا، معاملات تو بہتر ہوں گے ہی ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ تو اللہ والوں کوشش کریں کہ آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو اسی طرح سے پڑھیں جس طریقے سے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ اب دوسرے نمبر پہ یا لطیفو کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو دو بار ہو گیا، یا لطیفو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا لطیفو کو صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز 33 بار آپ لوگوں نے یا لطیفو پڑھنا ہے۔ جب 33 بار آپ لوگ یا لطیفو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد عرش اعظم پہ لکھے ہوئے کلمات ہیں، اور یہ نبوی اعمال بھی ہیں۔ آپ نے پہلے بھی بہت بار یہ نبوی نسخہ پڑھا ہوگا، کیونکہ یہ عرش اعظم پہ لکھے ہوئے کلمات ہیں، اور یہ دعا کوئی عام دعا نہیں، یہ دعا نبی پاک کے جد امجد یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کلمات ہیں، جو کہ قرآن میں بھی نقل ہوئے ہیں، فرشتے جو تلاوت کرتے تھے آپ کی آزمائش کے لیے۔ تو بہت بڑا واقعہ ہے، میں اس کے چکر میں نہیں پڑتا، لیکن فضیلت بتا رہا ہوں کہ یہ دعا کتنی خاص ہے، جو عرش اعظم کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ وہ دعا کون سی ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ
व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। ये कितने मुबारक कलेमात हैं, ये इतने मुबारक कलेमात हैं कि अल्लाह पाक फरमाता है कि बस इस दुआ को डायरेक्ट मुझ तक आने दो, यानी कोई राबता दरमियान में नहीं होता, डायरेक्ट आपकी दुआ अर्श मुअल्ला पे अल्लाह पाक की बारगाह में पहुंच जाती है। जो बंदा चाहता है कि डायरेक्ट मैं अपना राबता अल्लाह पाक से मजबूत कर लूं, तो फिर वो आज इन नामे नामी इसमें गिरामी को पढ़े, और साथ ही साथ ये खास दुआ जो मैं आपको बता रहा हूं वो तीसरे नंबर पे पढ़े। वो कौन सी दुआ है? बहुत ही अच्छी दुआ है, वो बहुत छोटी भी दुआ है, बड़ी दुआ नहीं है। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम बआसानी पढ़ लेंगे। किस तरीके से पढ़ना है बस इसको मुलाहिज़ा कीजिएगा। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, ये एक बार हो गया। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, ये दो बार हो गया। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, ये तीन बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने सिर्फ एक तस्बीह 100 बार पढ़ना है। अब आप लोगों ने आखिर में क्या करना है, अल्लाह पाक के दो बड़े ही खास जलाली इसमें आजम है। आप लोगों ने आखिर में अल्लाह पाक के दो जलाली इसमें आजम या कहारू और या जब्बारू को पढ़ना है। ये अल्लाह ताला की अजमत और उसकी कुव्वत कामिला के एक ऐसे अक्स हैं जिन्हें समझना भी दिल को हिला देता है और पढ़ना रूह को लर्जा देता है। ये महज कलेमात नहीं बल्कि ये वो तजल्लियात हैं जिनसे ज़मीन और आसमान कायम हैं, जिनसे जुल्मत टूटती है, जिनसे सितमगरी की कमर झुकती है और जिनसे कमजोरों के दिल में ताकत और सुकून उतरता है। या कहारू के मायने हैं सबसे बढ़कर सब पर गलबा पाने वाला, वो जात जो अपने अर्श आजम से हर जालिम और हर सरकश को अपनी गिरफ्त में ले लेती है। दुनिया में जब जुल्म हद से ज्यादा बढ़ जाए, जब इंसानों के दिलों में तकब्बुर और गुरूर का जहर भर जाए, जब कोई अपने आप को सब पर ताकतवर समझे, तब या कहारू की तजल्ली जाहिर होती है। ये नाम बंदे के दिल को ये यकीन दिलाता है कि चाहे दुश्मन कितना ही बड़ा क्यों ना हो, जुल्म कितना ही सख्त क्यों ना हो, लेकिन आखिरकार अल्लाह ही कहार है और वही सब पर गालिब है, सब पर गलबा रखता है। और आओ अब जरा या जब्बारू पर भी गौर कर लो। या जब्बारू के मायने हैं टूटे हुए दिल को जोड़ने वाला, कमजोरों को सहारा देने वाला, नाहक दबाव को इंसाफ देने वाला। ये नाम इंसान के अंदर उम्मीद जगाता है कि मेरा रब वो जो मेरी शेरत से ज्यादा करीब है। अल्लाह वालों, जब उसको पुकारा जाए और तवज्जो के साथ पुकारा जाए, आंखों में आंसू लिए या फिर अपनी आंखों को बंद करके दिल में अल्लाह पाक को याद करते हुए, जब आप लोग आखिर में या कहारू और या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो आपकी कुव्वत, आपकी ताकत, आपके दिल में यकीन करें एक ऐसा नूर पैदा होगा जो कि आपके गुनाहों को भी माफ करेगा, आपके दिलों पर चढ़ा हुआ जंग भी उतारेगा, आपकी रूह को भी पुरनूर कर देगा। तो अल्लाह वालों, इन नामों को पढ़ने से हमें नमाज पढ़ने की भी तौफीक मिलती है। ये इन नामों की बहुत बड़ी फजीलत है। और जो हमारे दुश्मन हैं, ताकतवर दुश्मन जो आपके होंगे, उनकी चीखें निकाल देगा, उनको रब की पकड़ में लिया आएगा, गिरफ्त में लिया आएगा। ये ऐसा नाम है। तो अल्लाह वालों, आपने आखिर में या कहारू या जब्बारू को पढ़ना है। आप पर जादू जिन्नात के जितने ही असरात क्यों ना हो, इस नाम को पढ़ने की बरकत से आपके जिस्म से चीखें मारते हुए वो सब के सब भाग जाएंगे। अल्लाह वालों, किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिजा कीजिएगा। या कहारू या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये एक बार हो गया। या कहारू या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये दो बार हो गया। या कहारू या जब्बारू इन दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये तीन बार हो गया। इस तरीके से आपने या कहारू या जब्बारू को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने या कहारू या जब्बारू को 41 मरतबा 41 टाइम्स 41 बार पढ़ना है। अब उसके बाद आप लोग उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था। तो ये आपका अमल, ये आपका वजीफा हो जाएगा। अल्लाह वालों, वजीफा आप लोगों ने पढ़ लिया। अब दुआ खुदारा बेहतरीन अंदाज में करिएगा, अच्छे अंदाज में दुआ कीजिएगा। अगर आप लोगों ने सदके के लिए अपने सामने कुछ रखा है, चीनी या चावल, उस पर दम करें, फूंक मारें, पानी पे दम करें। अगर पानी रखा है तो फिर उस पानी को आप लोग पी जाएं और फिर दुआ करना जरूर अल्लाह पाक की बारगाह में शुरू कीजिएगा।
اور ایک बात आपको बता दूं, छोटा मोटा सदका जरूर कीजिएगा, चीनी चावल का सदका नहीं कर रहे तो कुछ 150 रुपए रब की राह में जरूर दीजिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी इस वजीफे को अपनी पाक बरगाह इलाही में जरूर कबूल और मंजूर फरमाएगा। अब देखिए, दुआ अच्छे अंदाज में मांगनी है, बेहतरीन अंदाज में दुआ मांगिएगा, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है। बाज लोग चंद गलतियां कर जाते हैं, मतलब कि दुआ जो है वो सही अंदाज में नहीं करते, रटी रटाई दुआएं जो सालों से करते आ रहे हैं, स्पीड से दुआ करेंगे और बस मेरे रब तो सब जानने वाला है। भाई, रब जानने वाला सब है, लेकिन रब ने इख्तियारात भी दिए हैं और रब ने कहा है मांग मुझसे, तू मांगेगा तुझे जब ही दूंगा। रब ने एक कानून बनाया है, इसलिए आप लोग अच्छी तरह से जो है वो वजीफा भी पढ़ें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अच्छी तरीके से मांगे, अल्लाह पाक से बेहतरीन अंदाज में मांगे, अदब से मांगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब पे अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमाए। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको बेहतरीन वजीफे हमेशा देखने को मिलेंगे, आइंदा भी मिलेंगे। आज मिल रहा है, आइंदा भी मिलेंगे। रजब का महीना चल रहा है, ख़त्म होने वाला है। आज 25 तारीख है, आखिरी जुमेरात है, कल शब मेराज आ जाएगी। तो लिहाजा हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाएं, बेहतरीन वजीफे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ऐसे कितने कमेंट्स आते हैं कि लोग कहते हैं कि काश आपको पहले हमें वजीफा मिल जाता तो आज हमारी ज़िंदगी कुछ और होती। तो लिहाजा वो काश ना कहना पड़े, इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के पैसे थोड़ी हैं, और बेल आइकन पे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप तक हमारी वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।